इंशाल्लाह मुकम्मल हो जाएगा। ये तो इंशाल्लाह जल्द ही मुकम्मल हो जाएगा हो, लेकिन उधर हम गया नहीं है ना। अच्छा लेकिन रात को भी ड्यूटी है और दिन को भी ड्यूटी है। अच्छा, बस लोग सारा रात को भी शिफ्ट लगी होती है। एक शिफ्ट रात का है, एक दिन का है। ओहो, बस जल्दी उस पर भी बहुत जल्दी है कि जल्दी तैयार हो जाए। तो इन दोनों में सर्दी आ गई है तो आपको सर्दी नहीं लगती यहाँ पर? सर्दी तो लगेगा, क्या करेगा, गरीबी है ना, क्या करेगा, सर्दी भी लगेगा, गर्मी भी लगेगा। गर्मी तो चले गया। ये कंडे क्यों इकट्ठे किया कर रहे हैं आप? ये ऐसा कर दिया है ना जी जी। ये सर्दी का मौसम आ गया। ओ ना कुले, ओ ना कुले, ओ नहीं जज्बात करने ऐ तको ये लेबर ने मजाक जड़ा करने पे दोस्तों, जज्बात नहीं करने। हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम माड़े भैनों भराओ, क्या हाल है? ठीक हो? वालो सेहत भी ठीक है जनाब। अली मकाम इस्लामगढ़ साइड है। अज बरोज़ जमरात है, 9 अक्तूबर है 2025 हाज़र खिदमत। दोस्तों भैनों भरावो, ड्रोन फुटेज बिल्कुल उन्होंने अपर में ड्रोन खड़े हाँ। तो दोस्तों भैनों भरावो, सैड ते गो तां बनाने पे मैं जिस इन्फॉर्मेशन चाहिए है, ये गो तोड़ बीमे ने बराबर ऐसी इसने पर प्लेटा लासन तोड़ो तोड़ प्लेटा लाई तो फिर सरिया पर बिछाया जासी इंशाअल्लाह ताला। सरिया बिछाई तो फिर पर कंक्रीट की जासी। ये जेडे 12 कोले पैप लाने ने पे, ये दोस्तों ये जेडे बंदे पैदल अछन जान हो सी ना, जरा पिछे पुलै पर फुटपाथ ऑलरेडी बनते आ, ये वो अमल किया जासी कि ये जेडे गोई ने पैप लाने ना पे तो इन्हां पर प्लेटां लाइया जासन तो फिर जरा ना अपर कंक्रीट की जासी, सरिया शरिया बिछाई दे इंशाअल्लाह ताला। नाल तुसें हर इन्फॉर्मेशन नाल शेयर करने रहे। साईं तक केबल कितनियां बिछाई ने माशाअल्लाह माशाअल्लाह, इंतहाई तेज़ी ना वर्कर कम करी रहे हैं। बाकी ये मीरपुर साइड है दोस्तों, भैनों भ्रो क्लोज करी तो तुसीं दसने पे वही ये क्या करो ना। ये जनाब अली मकाम तुसां बखूबी चेक कर सकने हो। इधर भी दो साइडा नाल गो ना कम शुरू है, गो तोड़ बीमा तक खटसन फिर पर प्लेटां लासन। जिस तरह मीरपुर इस्लामगढ़ साइड है, इस तरह मीरपुर साइड भी सेम ही हो सी। बाकी या तो कोई मछवे पर बंदा लम्मा पे आवे, ये फालती तौर पर मछवा थल्लै खलाया ने, कोई बंदा अगर वर्कर ढई पे तो फिर बर वक्त जरा ना उसी कढ़िया जाए। तो बाकी जनाब अली मकाम तक सकने बंदे वर्कर लगे ना, अल्हम्दुलिल्लाह इंतहाई तेज़ी नाल कम करने पे माशाअल्लाह। तो क्रेन खलती है जी, फिलहाल खलती है, बंदा विच मौजूद है ड्राइवर माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम जी, उम्मीद है करना तुस सारे वाल सो। मैं शकील चौधरी, सो मेरा यूट्यूब चैनल ते करियो शकील वे लो, नाली फेसबुक पेज है इस्लामगढ़ टीवी लो। दोस्तों माड़े भैनों तो पर वो मैं हाज़र खिदमत रठवारे आम ब्रिज पर। तो तुसें दसने अज नवी ताज़ी अपडेट ब्रिज नहीं तो और मंगला डैम नहीं। मंगला डैम च दोस्तों फिलहाल जरा ना हवा थोड़ी चली है भी, तो लहरां शहरां जड़ियां ना थोड़ियां बटिया ना टरकानियां पियां या टरकानियां पियां, जिस तरह भी है। बाकी सूरत हाल तको माशाअल्लाह, सूरज ना नज़ारा। तो आज दोस्तों 9 तारीख है, 9 सितंबर 2025 बरोज़े जमरात है। तो दोस्तों भैनों तो भरावो तुसें दसने ड्रोन फुटेज ब्रिज क्या कम हो रहा, तो नालो ना रहे सो दोस्तों।
شفق تو جانے جمانے گی رسول جمی موخی سانے گی سلو علیہ سلو علیہ بآلہ سلو علیہ بآلہ وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں یہ پھول خار سے دور ہے یہی شمع ہے کہ دعا نہیں بلغل کبھی غوث و خواجہ کے ناموں سے الجھے کبھی غوث خواجہ کے ناموں سے الجھے درودوں سے الجھے سلاموں سے الجھے صحیح العقیدہ اماموں سے الجھے تیرا کھائے تیرے غلاموں سے الجھے تیرا کھائے تیرے غلاموں سے الجھے نبی پاک صاحب الاولاق صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قرآن علی نالے علی قرآن شعب الایمان اور بہکی دی روایت عرض کرنا میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا علی مسجد کوئی بندہ جنابت دی حالت اچھ نہیں جا سکتا یا میں جا سکنا یا تو جا سکنا یا میں جا سکنا یا تو جا سکنا ہے اے مقام مولا کائنات مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم کوفے دی مسجد حضرت علی پاک نماز پڑھنے واسطے آئے جڑے پیچھے نمازاں پڑھ دے سن بظاہر بڑے منن والے سن لیکن ٹھڈو منافق سن دل وچ خیال آیا علی نو سوال کرو ایسا علی جے آکھے تے میں نماز تو بعد جواب دیاں گا تے کہاں گے اینو جواب نہیں آوندا تے جے گننا شروع کرے گا کہاں گے نماز لنگ گئی حضرت علی پاک نو کہن لگے علی یہ دسو او کیڑے جانور نے جڑے آنڈے دیندے نے او کیڑے نے جڑے بچے دیندے علی پاک فرماندے نے جنہاں دے کان باہر ہوندے نے بچے دیندے جنہاں دے کان اندر ہوندے نے آنڈے دیندے علی پاک نے جواب دیتا چلے گئے اس ویلے واپس آئے تو اگلی نماز ویلے تو اجے بھی بیٹھے گنن ڈے سن انہاں کہا سی علی نو پڑھنے پانا سی سانو پڑھنے پا گئے اور یہودی رائٹر غیر مسلم رائٹر لکھدا ہے تشخیص کردا جس بندے یہ تشخیص کیتی ہے جنہاں دے کان باہر ہوندے نے بچے دیندے نے جنہاں دے کان اندر ہوندے نے انڈے دیندے نے یا تے جانور نے خود پیدا کیتے نے یا جدوں پیدا ہوندے سن ویندا سی پیا حضرات دی وقار ایک غیر مسلم رائٹر دی تحریر ہے اور حضرت علی پاک مولا علی کرم اللہ وجہ الکریم وہ ہستی بالا وقار نے کہ 19 رمضان المبارک دی رات علی پاک دے پیارے بیٹے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ فرماندے نے ستاریاں دی روشنی اگے جدوں بھی رات اسمان وال دھیان مارنا ستاریاں دی روشنی اپنی تبانی اندر ہوندی سی لیکن اس رات ستاریاں دی روشنی بالکل ماند بالکل تھوڑی اسی پریشان میں پریشان ستارے دی روشنی اتنی مدھم کیوں ہے حضرت علی پاک ساری رات ستے نہیں رب دی عبادت وچ مشغول رہے
حضرت امام حسن کہندے نے جدوں فجر دی اذان دا وقت ہویا علی پاک نے وضو فرمایا وضو کرن تو بعد سانو بلا لیا بلا کے کول بٹھا کے دوواں نو نصیحت کرنی شروع کر دیتی بیٹا اے دین تے بڑے کٹھن ویلے آنے تسی جان دے ہو میرے تے کنا میرا دور خلافت کنا مشکل گزریا اور تواڈے تے بھی ویلے بڑے مشکل آ جانے امام حسن نے فرمایا تینوں زہر دتا جائے گا لیکن دین دی خاطر جان چلی جائے محمد دا دتا ایمان نہ جائے حضرت امام حسین نے فرمایا کربلا دے میدان وچ لوگ تیری جان دے دشمن بن جان گے نبی دا کلمہ پڑھن والے تیرے سر نو تن تو جدا کرن گے پر اے گل ذہن وچ رکھیں اے ہو شرط ہے نانے دا دین رہ جائے او دی شان رہ جائے او دی آن رہ جائے لٹی جائے پاویں چوک حسین دی اج پر نانے دا زندہ اسلام رہ او بلوائی او خارجی وہ تیسرا گروہ جن نے معاذ اللہ حضرت علی پاک تے کفر دے فتوے لائے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تے کفر دے فتوے لائے اور قرآن نو نیزے دی نوک تے ٹنگ کے کہنے لگے اے قرآن ہے جڑا ساڈا فیصلہ ہے قرآن کرے گا اللہ دی کتاب تے ساڈا فیصلہ ہے اسی نہ علی دی گل ماننے نہ امیر معاویہ دی گل ماننے ساڈا فیصلہ قرآن کرے گا وہ تیسرا گروہ ہے جن نے انہاں نو میدان کاردار وچ بلایا لیا کے جنگاں کروائیاں اور اوئی بلوائی حضرت علی پاک دی شہادت دا باعث بنے اور انہاں دے ٹارگٹ وچ 4 بندے ایسے سن جنہاں دا قتل کرنے دا حکم فرمانہ جاری کیتا گیا حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم انہاں چواں دے واسطے 2 بندے توڑے گئے اور 3 بچ گئے حملے تو حضرت علی پاک تے حملہ ہویا اس رات جدوں فجر بطخاں عام طور تے تساں ویکھیاں ہونیاں ایک چھوٹیاں بطخاں ہوندیاں ایک وڈیاں بطخاں ہوندیاں او پہلے جدوں بھی علی پاک گزردے سن او گھراں وچوں نکل کے تے بازار وچ آ جاندیاں سن حضرت علی پاک نو گزردیاں تکدیاں سن حضرات دی وقاروس صبح جدوں جناب والا حضرت علی پاک نو ضرب لگی اس رات فجر دی اذان ویلے علی پاک جدوں گھروں نکلے شہزادے نال او بدخاں قدماں وچ آ گئیاں علی پاک قدم پٹ دین تے اگے آ جاندیاں اپنی آواز نال اچھی اچھی بول دیاں نے حضرت علی پاک نو شہزادے کہن لگے ابا جی اگے کدی بدخاں سامنے نہیں آئیاں اج اگے ہو گیاں تانوں چلن نہیں دیندیاں قدم پٹن نہیں دیندیاں علی پاک فرماندے نے شہزادے اے بدخاں جان گئیاں نے انہاں پرندیاں نو پتہ لگ گیا ہے انہاں جانوراں نو پتہ لگ گیا ہے علی انج جانا ہے اس طرح واپس نہیں ہونا اگوں علی اس ویلے اتھوں دی نہیں گزرنا انہاں نو پتہ لگ گیا شہزادے اج رات میں ستا تے نبی پاک میری خواب وچ آئے فرماندے نے علی اسی تیرا انتظار کر رہے ہاں میرا ویڑا قریب آ گیا حضرت علی پاک جدوں مسجد اندر داخل ہوئے عبد الرحمن ابن ملجم عدلی عبدی لعنتی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے ویر علی حضرت علی پاک دے دا قاتل سب جناب والا دروازے دے اولے لوک کے کھلوتا ہویا ہے اے اوے جناب جنو علی پاک خطبہ ارشاد فرماندیاں جدوں فرمایا نا میرے نبی پاک نے فرمایا علی تینوں شہید کیتا جائے گا ایک بندہ تینوں ضرب لائے گا او دی ضرب نال تیری شہادت ہوئے گی تے عبد الرحمن ابن ملجم اٹھ کے کھڑا ہو گیا اندا بڑا بدبخت شخص ہوئے گا جڑا تینوں قتل کرے گا علی جڑا تیرے تے حملہ کرے گا بڑا بدبخت شخص انی گل کر کے چلا گیا علی پاک مسکرا کے فرماندے نے جڑا میرے قاتل نو بدبخت کہندا ہے اصل وچ اوہی میرا قاتل ہے وہی میرا قاتل ہے کیوں لو لا علم شخصا لکان علی فرمایا کائنات پہ اگر کوئی علم والا شخص آیا تے علی آیا اور کوئی نہیں آیا وہ اتنا بھی علم نہیں سن رکھ دے پھر سواری لین واسطے اگلے دن آیا آپ نے سواری بھی دے دیتی لوکاں آکھیا تانوں پتہ جو تہاڈا قاتل ہے اینو قتل کیوں نہیں کردے فرماندے نے شریعت اس گل دی اجازت نہیں دیندی جب تک واقعہ ہو نہ جائے اونی دیر تک حد نافذ نہیں ہوندی اونے کیڑا مینوں قتل کیتا ہے پر میرے دروازے تے جننے واری بھی کوئی سوالی آئے خالی واپس نہیں جا سکتا خالی واپس نہیں جا سکتا کیونکہ اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی ٹوٹے ہوئے دلوں کا
سہارا علی علی दोस्तों भैनों ते भरावो तुसें साबका चक्कर आम दसने आ चक्कर आम अजें भी पानियां च डुब्बे आ किक्कर शिक्कर तुसें नज़र आ रहे न डुब्बे वे ते तकने हुण पानी कदूं लाने पानी फुल एंड करी छोड़िया ने जी 1242 बाकी माड़े भैनों ते भरावो ड्रोन फुटेज तुसें दस्सेआ वै कि इस्लामगढ़ साइड जेह्ड़ा ना शैटरिंग बगैरा जेह्ड़ी है ना ओह् लाना शुरू करी दिंदियां ने बाहरें कोला BM ने जेह्ड़ा ना लाइयै ने गोशो जेह्ड़ी खल्लें वास्ते उसी जेह्ड़ा कोई कम्म करसन लेकिन जिसलै अपर शैटरिंग होसी फिर पता लगसी भाई ये साइड ना जेह्ड़ी गोशो लाई है ना इसना क्या मकसद है बाकी भैनों ते भरावो मीरपुर साइड उधर भी साइड नाल गोशो बन्ने पे ते उधर भी माशाल्लाह कम्म जारी हो सारी है इ'यै कोई डिटेल शेल होनी है ड्रोन फुटेज पे जेह्ड़ी तुसें देने आ तुस तकने हो लाइक शेयर करने ने कमेंट करने ने हो बाकी खान बाबा भी यहाँ पर मौजूद हैं खान साहब कैसे हैं आप ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह कैसा काम चल रहा है मीरपुर साइड और इस्लामगढ़ दिन रात काम चलता है जल्दी पर चलता है लेकिन टाइम लगता है ना थोड़ा इससे जल्दी तो नहीं होता है ना ये कितनी मुद्दत में इंशाल्लाह मुकम्मल हो जाएगा ये तो इंशाल्लाह जल्दी मुकम्मल हो जाएगा लेकिन उधर हम गया नहीं है ना अच्छा लेकिन रात को भी ड्यूटी है और दिन को भी ड्यूटी है अच्छा लोग सारा रात को भी शिफ्ट लगी होती है एक शिफ्ट रात का है एक दिन का है ओहो बस जल्दी उस पर भी बहुत जल्दी है जल्दी तैयार हो जाए तो इन दोनों में सर्दी आ गई है तो आपको सर्दी नहीं लगती यहाँ पर सर्दी तो लगेगा क्या करेगा गरीबी है ना क्या करेगा सर्दी भी लगेगा गर्मी भी लगेगा गर्मी तो चले गया ये कंडे क्यों इकट्ठे किया कर रहे हैं आप ये ऐसा कर दिया है ना जी जी ये सर्दी का मौसम आ गया तो ये रात को जलाएंगे यहाँ रात को जलाएगा बस कोई चीज देखेगा ना उस पर जलाएगा तो कंपनी को कहें कि यहाँ पर हीटर का कोई निज़ाम कर तो दें करेगा को बिजली दूर है ना बिजली दूर है बिजली एक तार ही लगती है नज़दीक ही है ना प्लांट नजदीक तो नहीं क्या तकरीबन एक जो है ना रूला लगेगा तो 1000 फुट लगेगा 1000 फुट 1000 फुट तार लगेगा और सब खैर वफियत है खैर खैरत अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर लोग कैसे हैं यहाँ पर आते रहते हैं ये भाई ये जमीन भी खूबसूरत है वे लोग भी बहुत अच्छा उसूली लोग है माशाल्लाह माशाल्लाह और सब खैर वफियत है खैर खैरत है साढ़े कोई लायक कोई नहीं अल्हम्दुलिल्लाह चलो, अल्लाह खुश अल्हम्दुलिल्लाह। रखे अल्लाह जिंदा रखे चलो जी माशाल्लाह माशाल्लाह बाकी माड़े भैनों ते भरावो भी लोग मेरा दस्या है पापा और नमाज पढ़ने सन पे मैं ख्याल नहीं किया ते चलो अल्लाह खैर जो सी बाकी दोस्तों अपनी दुआवां याद रखे अल्लाह सुनने वाला है